बटग्राम चेयर लिफ्ट तकरीबन 900 फुट बुलंदी पर, जो कल से हमने देखा जिस तरह से बच्चे फंसे और जैसे उनको रेस्क्यू किया गया। 6 तालिब इल्म, 2 उस्ताद, 14 घंटे का तवील और सनसनीखेज ये ऑपरेशन था जिसके ज़रिए उनको बचाया गया है। पूरी कौम दुआ गो थी और जिस तरह पाक फ़ौज ने, रेस्क्यू एहलकारों ने, ज़िले इंतज़ामिया ने, मकामी अफराद ने और एट द सेम टाइम मीडिया ने कोई और बात नहीं की। बात सिर्फ उन बच्चों की हो रही थी, कैसे बचाया जाएगा। लम्हा लम्हा बड़ा कीमती था, ज़िंदगी मौत की कशमकश में थे वो बच्चे, और जिस तरह से ऑपरेशन किया गया ज़ाहिर है उस पर बात करना बहुत अहम है। जितनी तारीफ़ की जाए मैं कहूँ वो उतनी कम। ऐसे में जो तनकीद करने वाले आज हम उनकी बात भी करना चाहेंगे। जब भी ऐसा कोई मामला होता है सब कहते हैं अच्छा ऐसे क्यों नहीं हो रहा, अच्छा वैसे क्यों नहीं हो रहा, अच्छा ऐसे क्यों नहीं और वैसे क्यों नहीं। सब एक्सपर्ट बन जाते हैं, सब एक्सपर्ट बन जाते हैं। हैं। फील्ड के चाहे कोई भी मामला होता है हम उस फील्ड के एक्सपर्ट बन जाते हैं कि हमें पता है ये ऐसे हो जाता तो ये ऐसे करना बेहतर था। हालांकि जिसने किया और जो कर रहा था जरा उनको बेहतर पता है कि ऑन ग्राउंड सिचुएशन क्या है। एट द सेम टाइम कुछ सवालात ऐसे जो इस ऑपरेशन के बाद उठते हैं वो ये कि वहां पर क्या यही एक ऑप्शन होती है डोली लिफ्ट के अलावा, क्या बच्चे या वहां पर रहने वाले आपस में आमदोरफ्त उनका इलाकों का कैसे होता है। उसके साथ साथ जब हम बात करते हैं कितने इक्विप्ड, कितने ट्रेंड हम हैं कि अगर ऐसा कोई वाकया खुदा न खास्ता हो जाए, क्योंकि जितनी ताखीर होती है उतना ही भारी वक्त उन वालिदैन पर, उन फैमिली मेम्बर्स पर गुजरता है जिनके प्यारे इस तरह किसी जगह पर स्टक होते हैं। अब क्या हो रहा है, केपी की निगरान हुकूमत ने सूबे भर की जो चेयर लिफ्ट्स है उसके मुआयने की हिदायत की है और तमाम अजला की इंतजामिया से कमर्शियल और रिहायशी चेयर लिफ्ट्स के बारे में 1 हफ्ते के अंदर अंदर रिपोर्ट तलब कर ली है। इस मामले पर आज हम बात करेंगे। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं एविएशन एक्सपर्ट हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड टीपू सुल्तान साहब, आपको वेलकम भी करते हैं। इसके साथ साथ ब्यूरो चीफ पेशावर तारिक वहीद साहब ने भी ज्वाइन किया है। आप पर आने से पहले जब हम हीरोज़ की बात करते हैं, हमारे वो हीरोज़ जिन्होंने इस रेस्क्यू ऑपरेशन को मुकम्मल किया, यानी आगाज़ तो होता है जब पाक आर्मी पहुँचते, एविएशन का हेलीकॉप्टर पहुँचता है, लेकिन उसके बाद जिस तरह जिप लाइन एक्सपर्ट वहाँ पर पहुँचे, और जब जिप लाइन एक्सपर्ट की बात हम करें, अली, अब फुटेज आपको दिखाएंगे भी, और जिस तरह से अली और उनकी टीम ने वहाँ पर पहुँच के बच्चों को रेस्क्यू किया, तो अली ने हमें ज्वाइन किया। अली बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। अली, मैं सवाल करना चाहूँगा आपसे, जब कल ये फुटेज सामने आई, ये खबर सामने आई, किस तरह एक डोली लिफ्ट है, लटक गई है, रस्सियाँ टूटी हुई हैं, बच्चे अंदर हैं, पहला ख्याल क्या आया? सर, जो सबसे पहला ख्याल दिल में यही आया था कि अल्लाह पाक काम ले ले मुझसे। अली, राब्ता किसने किया था, किस तरह से आपसे कम्युनिकेशन स्टार्ट हुई थी? सर, मुझे डीसी मानसरा हैं जो बिलाल शाहिद राव साहब, उन्होंने राब्ता किया कि जी इस तरह आर्मी ने ये प्रोजेक्ट करना है और वो लगे हुए हैं। एक बंदा उन्होंने रेस्क्यू कर लिया है, बाकी वो अब एनवायरनमेंट और वेदर भी ख़राब होता जा रहा है वहाँ पे, और हेली की होवरिंग से ये टाइम टेकेंगे, ये प्रोजेक्ट काफ़ी लंबा जाएगा, अंधेरा हो जाएगा। तो आप ऐसे करें कि हम आपको आर्मी आपको हेली प्रोवाइड करेगी, आपको ठाकरा स्टेडियम मानसरा से रिसीव करेंगे और आपको हम पाश्तो जो गांव का नाम है उस जगह पे आपको लेके जाएंगे। आपने बाय जिप लाइन लोगों को रेस्क्यू करना है, क्योंकि आर्मी के बकौल ये बाय जिप लाइन आसानी से रेस्क्यू हो जाएगा और इसके एक्सपर्ट्स अल्हम्दुलिल्लाह हेवल्स वे की टीम अवेलेबल थी, तो डीसी साहब ने मुझे अप्रोच किया था। और अली, टीम कितनी थी आपकी जो वहाँ पर पहुँची, और फिर कैसे प्लान किया, कैसे उसे एग्जीक्यूट किया, क्या चैलेंजेस थे? सर, हम 3 बंदों की टीम थी सर हमारी, एक जिसमें मैं खुद लीड कर रहा था और साथ मेरे इलियास थे और एक मेरे टीम के मेंबर थे हमाद। हम तीनों सर वहाँ पे पहुंचे, हेली से हम निकले, कोई 20 मिनट की सर हमारी रनिंग थी, वॉक नहीं कह सकते, हम रनिंग करके पहुंचे अपने पॉइंट पे। जब वहाँ पे पहुंचे तो आर्मी भी थी और तकरीबन 5-6 हज़ार लोगों की नफरी थी जो सिविलियंस और लोकल कम्युनिटी थी। उसमें सर मतलब आर्मी का बहुत अहम रोल था, आर्मी ने उनको भी हैंडल किया, हमारी भी वहाँ पे जो हमने एक्सपर्टीज दी हमें करने में आसानी दी, और 90% आर्मी का सारा मेरे साथ अप्रोच था, हर चीज़ में वो मेरे साथ अप्रोच कर रहे थे। फिर इसको अल्लाह के फजल से, माँ बाप की दुआओं से और बाकी सारे इलाके के लोग दुआएं कर रहे थे, उस वजह से अल्लाह पाक ने हमें हिम्मत दी। हम उस जो वायर टूट गई थी पुली डोली की, वो उसके अलावा जो एक के ऊपर अभी वो सस्टेन कर रही थी, उसके ऊपर जब हम गए तकरीबन हमें 3-3.5 घंटे लगे 7 बंदों को रेस्क्यू करने में। एक तो ऑलरेडी आर्मी कर चुकी थी, फिर उसके बाद 7 बंदों को हेवंस वे की टीम ने रेस्क्यू किया और अल्हम्दुलिल्लाह मतलब सारा सेफ एंड साउंड ये हमने क्लियर किया और इसमें कोई जानी नुकसान नहीं। और सबसे ज्यादा ये था कि हमारी अपनी जान रिस्क पे थी। हमने अपना प्रॉपर जाके पहले एंकर्स चेक किए जी कि ये ओके हैं, इसके ऊपर मैक्सिमम इतना वेट और डाल सकते हैं या नहीं डाल सकते। उसके बाद हमने ये प्रोजेक्ट शुरू किया। 20 से 25 मिनट हमने इसको प्लान किया वहाँ पे। अच्छा चलिए, अब उस सिनेरियो की भी बात करना चाहेंगे जिस वक्त आप डोली के पास पहुंच चुके थे। उस टाइम का क्या मंजर था, आपने क्या देखा? असल में
ان بچوں نے 7 بچے جو اس وقت لفٹ کے اندر تھے ڈولی کے اندر، انہوں نے تقریباً 14 سے 15 گھنٹے گزار لیے تھے. ایک بندہ ان میں بے ہوش تھا، لیکن اس کو پانی آلریڈی آرمی نے وہاں پہ دے دیا تھا، مطلب ان کو راشن پہنچ گیا تھا. اس کو وہ پلایا دوبارہ، وہ تھوڑا سا ہوش میں آیا. اس کے بعد باقی سارے ڈرے ہوئے تھے، وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ یار یہ بھی آ گئے ہیں تو کہیں ہم سارے گر نہ جائیں. ان کو ہم نے پہلے تو 5 منٹ ریلیکس کیا، پانی پلایا ساروں کو. اس کے بعد ہم نے ایک بندے کو ڈولی کے اندر، میرا سٹاف اترا الیاس، اس نے ساروں کو اکوپمنٹ پہنایا. اکوپمنٹ پہنانے کے بعد ان کو ہم نے سب سے پہلے سیف کیا وائر کے اوپر کہ اللہ نہ کرے ڈولی گر بھی جاتی ہے تو بندے سیف ہونے چاہیے. اس کے بعد سیفٹی کے بعد سر ہم نے ان کو پھر اپنے ساتھ ہم ایکسٹرا پولیس لے کے گئے تھے، پولیس کے ساتھ ہوک کیا ان کو، اور پیچھے ہم نے اپنے ساتھ رسے باندھے ہوئے تھے. وہ سارے رسوں سے ان کو دوبارہ پیچھے آرمی نے کھینچا، سویلینز نے کھینچا اور سارے واپس ریسکیو آئے. لیکن بات یہ ہے کہ جب ہم لوگوں کو دیکھا اس وقت دل میں یہ آیا کہ چلیں ان کی 8 بچے ہیں، 7 بچے ہیں، یہ 7 مائیں 8 مائیں جو دعائیں دیں گی نا، یہ ساری زندگی انشاءاللہ میرے لیے کامیابی ہے. جب آپ ریسکیو کر رہے تھے، بلکہ میں ضرور پوچھوں گا آپ سے کہ بچوں کو لے کر آنا، جس طرح آپ نے وہاں سے بچوں کو نکالا، لے کر آئے اور جب پہنچے، وہ بچے جو کئی گھنٹے سے پھنسے ہوئے تھے جب پہنچے اور وہ جو علاقہ مکین وہاں پر اکٹھے تھے، پھر وہ کیا منظر تھا جب وہ بچے پہنچ گئے، جب انہیں کو معلوم ہوا کہ اب ہم سیف زون میں آ گئے ہیں؟ ایک تو سر وہ پختون بیلٹ ہے، وہاں پہ عورتیں بالکل باہر نہیں تھی. مجھے اس میں یہ اچھا لگا، اور ظاہر ان کی مائیں تھی وہ افسردہ تھی، لیکن ان کے والدین یا لوگ کافی زیادہ تھے. ہر بندہ ہمیں چوم رہا تھا اور ہمیں خود ہضم نہیں ہو رہی تھی کہ مطلب کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ اور ہم نے کیا کر دیا ہے. اور بس صرف استغفار پڑھتے گئے اور استغفار پڑھتے ہوئے آئے، اور بس اللہ کا بس شکر ہی کیا ہے جی کہ چلیں اچھا کام زندگی میں ہم سے ہو گیا ہے، اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ پھر توفیق دے اور یہ ہزاروں بار زندگی میں کریں. تو علی، اس کے بعد جو ہے اداروں نے رابطہ کیا، اپریشیٹ کیا گیا آپ لوگوں کو، اس کے بعد کس کس نے ابھی تک آپ سے رابطہ کیا ہے؟ الحمدللہ یہ اللہ پاک کا فضل ہے سر. اس میں ابھی سر ڈی سی مانسرا نے بھی مجھے بلایا ہوا ہے کہ جی آپ ہمارے پاس ضرور آئیں، وہ ویلکم کر رہے ہیں سر. آرمی مجھے بہت سر آن کر رہی ہے، ویلکم کر رہی ہے. اس میں آرمی بہت زیادہ، مطلب لو آرمی کا میرے ساتھ بہت زیادہ ہے سر الحمدللہ. اور اس کے علاوہ سر لوکل کمیونٹی اور ہمارا سر میں بیسکلی مانسرا کا ہوں، جو میرے مانسرا کے رہنے والے چاہنے والے لوگ ہیں وہ سارے میرے انتظار میں ہیں کہ بھئی آپ ہمیں ٹائم دیں. ہر بندے کی سر اتنی محبت ہے کہ میں اس نہیں ہوں، لیکن اللہ پاک نے بس رحم کر دیا میرے اوپر. علی، اب میں چاہوں گی کہ ذرا ہم اس سینیریو کی بھی بات ضرور کریں کہ جب آپ ان کو ریسکیو کر رہے تھے، ان تمام بچوں کو، جب آپ ڈولی کے پاس گئے اس وقت کیا حالات تھے، اور اس کے بعد جب آپ ان کو لے کر آ رہے تھے، جب ان کو پتا ہے ایک ڈر اور خوف، جس طرح پہلے بھی ہم آپ سے بات کرتے آپ نے بتایا تھا کہ وہ ڈر ضرور رہے تھے کہ کہیں امبیلنس نہ ہو جائے اور ویٹ کی وجہ سے سبھی نہ گر جائیں، تو ان کے کیا ایکسپریشنز تھے اس وقت جب آپ ان کو لے کر آ رہے تھے؟ وہ کتنا طویل سفر تھا کہ اپنے جو سیف مقام ہے وہاں تک پہنچنے تک، وہ ایکسپریشنز ذرا ہمیں بتائیں. سر میں نے یہ محسوس کیے انہیں ہم فرشتے لگ رہے تھے. علی بہت شکریہ، ساتھ موجود تھے اور ہم سے بات کرتے ہیں پورے ریسکیو آپریشن سے متعلق. بریگیڈیئر ٹیپو سلطان صاحب آپ کی طرف آؤں گا. جب بھی ایسا کوئی حادثہ ہو جاتا ہے ہم ضرور جاننا چاہیں گے پروٹوکولز کیا ہوتے ہیں، چونکہ ذرا ایک آواز اٹھی جی کہ تاخیر بہت ہوئی ہے، ایسے کر لیتے ویسے کر لیتے. آپ چونکہ ایکسپرٹ بھی ہیں، آپ نے ایسے بہت سے آپریشن میں خود حصہ بھی لیا، کیا طریقہ کار ہوتا ہے، کس طرح سے ایگزیکیوٹ ہوتا ہے ایسا کوئی بھی ریسکیو آپریشن؟ دیکھیے اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے تک کوئی ابہام نہ رہے قوم کو. پہلی بات یہ ہے کہ سیٹ آف کنڈیشنز جو وہاں پہ ایمرجنسی ہوئی تو جو ریسکیو ٹیم ہے اس کے پاس جو انفارمیشن آتی ہے وہ بہت سکینٹی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. پاکستان کے اندر ریسکیو کی جو پروفیشنل اپروچ ہے یا پروٹوکول ہے اس کو دیکھنا چاہیے کہ وہ کیسی ہے. یہ پائلٹ کو سائٹ پہ جا کے پتہ لگتا ہے کہ اس نے کتنا ہوور اونچا کرنا ہے، اس چیئر لفٹ کی کیا پوزیشن ہے، کیا اس کا ٹیلٹ اینگل ہے، اوپر ایک اور وائر لگی ہوئی تھی، ویدر کنڈیشنز جو ہے وہ جا کے اس کو پتہ چلی کہ اس ہائٹ پہ کتنی آواز چل رہی ہے، آل دیٹ. میرے خیال میں اس میں کوئی شک نہیں ہونا چاہیے کہ پاکستان آرمی اور پاکستان آرمی ایویشن نے ان گنت ریسکیو آپریشنز کیے جن کا میں خود وٹنس ہوں، میں خود کیے. ہم نے بہت زیادہ ہائٹ پہ جو سروس سیلنگ، ہر جہاز کی ایک سروس سیلنگ ہوتی ہے کہ اس سے اوپر وہ نہیں جا سکتا، ہم نے لوڈ کام کر کے سیٹیں اتار کے ایک پائلٹ رکھ کے کرو چیف اتار کے تو بڑے بڑے ریسکیو کیے ہیں. یہاں پہ مشکل یہ تھی کہ دیکھیے پاکستان آرمی اس میں کامیاب ہوئی کہ وہ چیئر لفٹ سے لوڈ جو ہے 2 بچوں کا وہ کم کر سکی. یہ بہت سگنیفیکنٹ بات ہے. اگر اس کو وہ رش کرتے یا انہوں نے سائڈ سے بچوں کو نکالنا تھا، اور جب سائڈ سے بچوں کو نکالنا تھا وہ جو ریسکیو والا آدمی ہے اس کو کوئی فوٹو ہولڈ نہیں تھا، وہ کسی پہاڑ کی چوٹی نہیں تھی، کوئی چٹان نہیں تھی، اس نے ہوا میں معلق رہ کے کرنا.
اب پوائنٹ یہ ہے کہ اگر جہاز ہوور کر رہا ہے 20 فٹ یا 30 فٹ ایک اور وائر جا رہی ہے، اس سے اوپر پائلٹ نے ہوور کرنا ہے، تو جتنی لمبی سٹرنگ ہوگی جس پہ وہ لٹکا ہوگا اتنی اس کی ڈسپلیسمنٹ زیادہ ہوگی۔ اب یہ بہت رسکی بات تھی کہ جب آپ ایک یعنی کہ ایک سوراخ سے ایک بندہ نکال رہے ہو اور وہ ٹلٹیڈ بھی ہے اور اوپر سے روٹر ڈاؤن واش بھی ہے، ہوا بھی چل رہی ہے، تو خدا نہ خواستہ اگر گر جاتا یا کچھ ہو تو پھر لوگ ڈولی ڈگمگا بھی رہی تھی، اوبیسلی وہ بھی ایک طرح سے بیلنس تو نہیں تھی نا؟ نہ بالکل بیلنس نہیں تھی۔ وہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ دو مین کیبلز پہ چلتی ہے اور اس کے سائڈ پہ جو ہکس ہوتی ہیں اس میں وہ سٹیبل رہتی ہے، اور دو مین کیبل پہ اس کا یہ ہے۔ یہ کوئی ماڈرن چیئر لفٹ تو تھی نہیں۔ سر تنقید اس بات پہ بہت زیادہ ہو رہی ہے، میں چاہوں گی صرف کلیئرٹی کے لیے کہ عوام کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس کے پیچھے ریزنز کیا ہوتی ہیں۔ لوگ تنقید یہ کر رہے ہیں کہ جو کہ رات کے اندھیرے میں اتنے کم ٹائم کے اندر جس طرح سے ریسکیو کر دیا گیا ہے کہ ایک چھوٹی ڈولی ڈالی گئی اور اس کے بعد ایک ریسکیور گیا اور بچوں کو نکال کر وہ ساتھ لے کر آ گیا، تو یہ کام دن میں کیوں نہیں ہو سکا؟ اس کے لیے اندھیرے کا ویٹ کیوں کرنا پڑا؟ اور پھر اتنے ٹائم تک بچے جو ٹرامیٹائز ہوتے رہے وہاں پر، گھنٹوں وہ ہوا میں معلق تھے، لٹکے ہوئے تھے ایک طرح سے۔ دیکھیے ایک چیز ہوتی ہے کسی بھی ایمرجنسی میں پیشنس، آپ بہت جلدی کر کے اس کا کام خراب نہیں کرتے۔ اگر وہ گر جاتی، اگر وہ پائلٹ انسسٹ کرتا ہے MI-17 کا اس قدر روٹر ڈاؤن واش ہوتا ہے کہ ہیلی کاپٹر کے نیچے ایک جھکڑ چل رہا ہوتا ہے، پھر یہ ہے کہ اگر جہاز جو ہے وہ 2000 فٹ پہ ہوور کر رہا ہے، پائلٹ کے پاس رائٹ لیفٹ کوئی ریفرنس نہیں ہے کہ اس کی جہاز کی ڈسپلیسمنٹ ونڈ سے کتنی ہوگی، اور اسی حساب سے وہ نیچے ہو رہا ہے۔ تو چونکہ پائلٹس کو یہ پتہ نہیں تھا کہ آن گراؤنڈ کیا کنڈیشنز ہیں، ان کو وہ یہ جا کے پتہ لگا، وہ کوشش کرتے رہے، پھر آرمی نے اب کرو چینج کیا، پھر SSG کا جو GOC ہے وہ خود آ گیا ادھر۔ تو کمٹمنٹ پاکستان آرمی کی بالکل کوئی کم نہیں تھی، اور میرا خیال ہے وہ سکسیسفل ہوئے ہیں کہ اس چیئر لفٹ کے اندر سے وہ لوڈ کم کرے۔ دیکھیے یہ جو سوات ریور ہے نا، اور یہ جو علاقہ ہے بڑا گرام اور یہ سارا اوشو اور کالام اس میں انگنت یہ جو ٹیمپریری چیئر لفٹ جو ہے لگی ہوئی جہاں پہ لوگ آتے ہیں۔ میں اس کی ایڈمنسٹریٹو بات پہ نہیں جاؤں گا کہ یہ کیوں ہے، ادھر پل کیوں نہیں ہے، ادھر فٹ برج کیوں نہیں ہے۔ سر اس حوالے سے بھی ذرا بات کرتے ہیں کیونکہ دیکھیں اس بارے میں بھی بات کرنا بڑا ضروری ہے۔ تو ہمارے ہم نیوز کے بیورو چیف طارق وحید صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہوا ہے۔ طارق صاحب تھوڑا سا ہمیں اس پہ گائیڈ کیجیے گا، کیونکہ جس طرح وہاں کے لوکل سے جب بات کی گئی تو انہوں نے کہا کہ یہ تو ایک عام سی بات ہے، اور اس کے علاوہ بہت ساری اور چیئر لفٹس ہے۔ ڈولی کا لفظ میں استعمال کروں گی کیونکہ چیئر لفٹ کا لفظ اس کے اندر پریکاشنز اور وہ ساری چیزیں آ رہی ہوتی ہیں۔ ایک ڈولی اس طرح کی بہت ساری وہاں پر اور آمد و رفت کے لیے یہ چیزیں استعمال کی جا رہی ہوتی ہیں۔ کس طرح سے میکانزم ہے؟ کیا کوئی ایڈمنسٹریشن وہاں پر موجود ہے؟ کیا اس ٹائم پر وہاں پر لوگ تھے جو کہ اس کو مینٹین کر رہے تھے؟ شکریہ سبین۔ ابھی جس طرح بریگیڈیئر صاحب نے بات کی کہ جو لوگ خیبر پختونخوا کے شمالی علاقات سے واقف ہے تو ان کو بہتر آئیڈیا ہوگا کہ وہاں چونکہ پہاڑی علاقہ ہے، آمد و رفت کے بہت سے مسائل ہوتے ہیں، تو وہاں پر عموماً جو ہے جس کو ڈولی کہا جاتا ہے، جو لوکل چیئر لفٹ سسٹم ہے وہی رائج ہے۔ نہ صرف بٹھگرام بلکہ سوات، دیر، مانسہرہ، اس کے علاوہ گلیات، دیگر علاقوں میں سینکڑوں کی تعداد میں اس طرح لوکل جو چیئر لفٹ سسٹم ہے وہ آپریٹ کر رہا ہے۔ اب کل کے واقعے نے بہت سے سوالات اٹھا دیے، کچھ اس نے ایک سسٹم میں جو ہماری خرابی ہے اس کی نشاندہی کی، کچھ اچھی چیزیں بھی اس میں سامنے آئی، لیکن جو بڑا پوائنٹ اس میں ابھی سامنے آیا ہے وہ یہ ہے کہ خیبر پختونخوا کے جو قبائلی اور جو پہاڑی علاقے ہے وہاں پر جو سینکڑوں کی تعداد میں جس طرح ڈولی سسٹم آپریٹ کر رہا ہے اس کو ریگولرائز نہیں کیا گیا ہے۔ جس طرح آپ نے سوال اٹھایا تو اس سے قبل بھی ایوبیہ میں، دیر میں، 2-3 اور علاقوں میں بھی اس طرح کے حادثات ماضی میں پیش آئے ہیں، اور اس وقت فوری طور پر ڈپٹی کمشنر نے کوئی کارروائی کی ہے تو کی ہوگی، لیکن ابھی تک اس نظام کو ریگولرائز کرنے کے لیے، اس پر چیک اینڈ بیلنس رکھنے کے لیے کوئی نظام وضع نہیں کیا گیا۔ کوئی نظام نہیں ہے کہ جو کوئی پرائیویٹ کانٹریکٹر ہے، آپریٹر ہے، وہ جب اس طرح کسی علاقے میں یہ سروس شروع کرتا ہے تو اس کے لیے کوئی NOC کا سسٹم نہیں ہے۔ چلے اس نے نظام شروع کر دی، سروس شروع کر دی، تو اس کو مانیٹر کرنے کے لیے بھی کوئی نظام نہیں ہے کہ جو جنریٹر استعمال کر رہا ہے آیا وہ معیاری ہے کہ نہیں ہے، جو رسیاں استعمال کر رہا ہے وہ معیاری ہے کہ نہیں ہے، جو کیبل استعمال کر رہا ہے اس پر کوئی چیک بیلنس نہیں ہے۔ تو یہی وجہ ہے کہ تواتر کے ساتھ
इस तरह के हादसा सामने आते हैं और हम एक हादसे के बाद दूसरे हादसे का इंतजार कर रहे होते हैं। ऐसा ही है तारिक साहब, लेकिन आपने कहा ना कि और हादसा भी, जिस तरह आपने अयूबिया का जिक्र किया, आपने एक दो और इलाकों की बात की, एक चीज़ ये भी है कि कहते हैं कि ये हादसात वहाँ पर मामूल की बात है। इस तरह डोली लिफ्ट फंस जाती है, रस्सी टूट जाती है और मकामी लोग जो है इसको ठीक कर देते हैं। क्या वाकई ऐसा है कि, या कि नहीं ऐसा नहीं है, ये बड़ा एक मुनफरिद नोयत का वाकया था? शुएब, इसमें दो पहलू है। एक तो जो खैबर पख्तूनख्वा के सियाहती इलाकों में ऑपरेट कर रहे हैं वो टूरिज़म के मातहत जो चेयरलिफ्ट सिस्टम है जो सियाहती मकासद के लिए इस्तेमाल होते हैं, एक वो निज़ाम राइज है। दूसरा जो बड़े पैमाने पर है वो इसी तरह निजी शूबे में जो लोग आमदरफ्त के लिए इस्तेमाल करते हैं पहाड़ी इलाकों में, ये सिस्टम राइज है। इसी की बात जो सियाहती मकासद के लिए इस्तेमाल होता है उसका जी बिल्कुल, उसका तो बाकायदा सिस्टम है कि वो टूरिज़म अथॉरिटी उसको आउटसोर्स करती है, किसी प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर ठेकेदार को हवाले करती है। लाजमी बात है कि उसकी एक्सपर्टीज भी चेक करनी होती है, उस पर चेक एंड बैलेंस भी होता है। वो तो अलग मामला हो गया, लेकिन जब हम उन गाँव देहात की बात कर रहे हैं, पहाड़ी इलाकों की वादियों की बात करें जहाँ पे आमदोरफ्त के लिए इस्तेमाल हो रही हैं, प्राइवेट हैं और लोग इस्तेमाल करते हैं, बच्चे स्कूल जाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, एक तो क्या तादाद मालूम है हमें कि केपी में कितनी ऐसी डोली लिफ्ट्स हैं, और दूसरा कि जिस तरह आपने खुद का मैकेनिज्म नहीं है कि वाकई वहां से हादसात रिपोर्ट होते रहते हैं? देखिए शुएब, जहाँ तक तादाद की बात है तो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के पास इस तरह के कोई आदाद शुमार मौजूद नहीं है। कानून रूल्स के मुताबिक ये जो चेयर लिफ्ट सिस्टम है लोकल, ये आता है लोकल गवर्नमेंट के मातहत। लोकल गवर्नमेंट से के तमाम ऑफिसर से हमने कल रब्ता किया कि भाई आप लोगों के पास कोई डेटा है, कोई चेक एंड बैलेंस, उनके पास कोई आदाद शुमार नहीं है, ना कोई निज़ाम है। अभी ये बात जो है सामने आई है कि इस पर चेक एंड बैलेंस रखना चाहिए, इसको रेगुलराइज करना चाहिए। अभी जाहिर है एक हादसे के बाद ये सवाल उठते हैं, लेकिन तारिक एक बात और भी ये समझने के लिए, चूंकि जाहिर है जो नहीं वाकिफ केपी के इलाकों से, जिसको नहीं पता वहाँ टेरेन कैसी है, वो कहता है सड़क क्यों नहीं थी, पुल क्यों नहीं था, क्यों नहीं ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर था। इसलिए मैं आपसे सवाल करूँ, क्या ये तनकीद दुरुस्त होती है या कि वहाँ के डायनामिक्स ऐसे हैं कि वहाँ पर ये सबसे ईजी ऑप्शन होती है? देखिए इसमें इस मामले के दो पहलू है। एक तो ये सवाल वैलिड है कि बहुत से ऐसे इलाके हैं जहाँ पर सड़कें बन सकती है, वहाँ पर अगर गवर्नमेंट तवज्जो दे तो इस तरह डोली सर्विस की ज़रूरत ही नहीं आएगी। उसको मतलब महरूम रखा गया है, उस पर अगर सड़कें हैं तो टूटी फूटी हैं। इसका एक आसान मैं आपको एक मिसाल दे दूँ कि फ़र्ज़ करें एक इलाके में एक इलाके से दूसरे इलाके पर लोग जाते हैं, दूसरे पहाड़ के दूसरी तरफ जो है स्कूल है, बीचू है या बाज़ार है जहाँ से लोग ख़रीदारी के लिए जाते हैं, तो वहाँ पर जाने के लिए उसको ट्रांसपोर्टेशन की मद में उसको पैसे खर्च करने होते हैं। ये ऑप्शन बाकी होता है। तारिक, बस एक छोटी सी बात और, जाहिर है इस वाक़े के पीछे क्या था, इसका बैकग्राउंड भी लोग जानना चाहेंगे। अब क्योंकि जाहिर है रिहैब की बात भी हो रही है, इन्वेस्टिगेशन भी जाहिर है वो अमल में लाई जाएगी, तो क्या हकाइक सामने आ रहे हैं किस वजह से चेयरलिफ्ट इस हादसे का शिकार हुई? अभी तक के हकाइक क्या सामने आए? देखिए अभी तक आज ही बल्कि कल ही खैबर पख्तूनख्वा में, चूँकि अभी निगरान काबीने ने तो निज़ाम संभाल लिया है लेकिन उनको अभी तक वजारत असाइन नहीं की गई है। कल सिर्फ एक गवर्नर जो है वो मौजूद थे या हम ऐसे थे, वो रिस्पॉन्ड कर रहे थे। बाकी वज़ीर आला का भी कोई पता नहीं चल रहा था। एक PRO की तरफ से एक बयान जारी किया गया, वज़रा का कोई पता नहीं चल रहा था। सिर्फ ब्यूरोक्रेट्स और रेस्क्यू डिपार्टमेंट इस सारे इंतज़ाम को देख रही थी। अभी ये बातें हो रही है, आज ही महकमा दाखिला की तरफ से एक बयान जारी हुआ है कि इस निज़ाम को चले जो सिस्टम है उसको रेगुलराइज किया जाएगा, इस पर चेक एंड बैलेंस रखा जाएगा। ये माजी में भी हमने देखा कि जब इस तरह का हादसा आगे चल के अभी इन्वेस्टिगेशन होगी और उसके बाद देखा जाएगा कि क्या हकाइक सामने आते। सर आप कुछ कहना चाह रहे थे? मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि मेरे ख्याल में अब वक्त आ गया है कि पूरा इस इलाके का जो है ना वो सर्वे किया जाए। बिल्कुल, वी मस्ट टेक स्टॉक ऑफ थिंग्स कि ये कितने क्या हुआ है। मैं ये उस इलाके के नॉलेज से आपको ये बताना चाहता हूँ कि अपार्ट फ्रॉम द रिक्वायरमेंट ऑफ द पीपल, जो लोग आर पार जाते हैं दरियाओं के या एक ऊंचे पहाड़ से दूर जहाँ पे नीचे से जाएँ तो 3-4 घंटे शायद लग जाए, ये लोगों का बिजनेस भी है वहाँ पे। आफ्टर ऑल कोई फ्री तो नहीं कर रहा ना, ये तो पब्लिक सेक्टर तो नहीं है, प्राइवेट है। और प्राइवेट में क्या उसकी रेगुलेशन क्या है, उसको वो क्वालिफाई कोई करता है कि नहीं करता, बहुत अहम बात है। उस इक्विपमेंट का कोई एक्सपर्ट चेक करता है या नहीं चेक करता, उसकी एंकरेज चेक करता है कि नहीं चेक करता है, एक रोप की जो लाइफ है उसके बाद वो रिप्लेस होता है कि नहीं होता,
اور ایمرجنسی سروسز جو ہے وہ ادھر کیسے ان پلیس ہیں. میں دوسری بات میں آپ کو ایک اور کہنا چاہتا ہوں جی کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو 2 لڑکے ہیلی کاپٹر میں ریسکیو ہوئے, ابھی وہ جو نیچے انڈر سلنگ فوجی ہوتا ہے وہ کسی کو خود جا کے وہاں پہ وہ ڈولی 60 ڈگریز پہ ٹلٹیڈ ہے اور ادھر سے اس کی ایکسیس ہے, باقی وہ تینوں جگہ سے بند ہے. اگر وہ بند نہ ہوتے لوگ نیچے گر جاتے. بالکل. ابھی اس نے اندر سے نکالتا, اس نے روپ اندر پھینکا اور ماسٹر نے یا کسی اور لڑکے نے اس کو سٹریپ کیا اندر. ابھی وہ ایکسپرٹ اس کو سٹریپ نہیں کر سکا, کمانڈو نے اس کو سٹریپ نہیں کیا. وہ جب سٹریپ ہو گیا, اس نے آبزرو کیا, تو جب اس لڑکے نے جمپ کیا تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ نیچے گیا اور پھر اس کو جھٹکا لگا اور پھر وہ اسٹیبلائز ہوا. تو یہ بہت زیادہ ڈیفیکلٹ ہے کہ آپ ایک تو اوور کر رہے ہیں 2-2.5 فٹ پہ یا جو بھی اس کی ہائٹ تھی, پھر وہ نیچے سے 1000 فٹ ہے which is quite substantial. نیچے ریور جا رہا ہے, وہ گہرا بھی ہے, اس کی وہ بھی تیز ہے, اور وہ لڑکا جو ہے اس میں اتنی ہمت ہے کہ جی میں بند گیا ہوں, ابھی میں باہر جمپ کر سکتا ہوں. تو یہ کنڈیشنز قوم کو یہ سمجھنی پڑیں گی کہ یہ جو لوگ اتنی زیادہ باتیں کر رہے ہیں ان کو یہ سمجھ نہیں ہے اس چیز کی. ہمیں تنقید برائے تنقید کرنی چاہیے. دوسری چیز میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہر چیز کے لیے ٹریننگ کی ضرورت ہوتی ہے نا جی. اب فوج جو ہے وہ رسے کے اوپر جا کے ڈولی لے جا کے اس کو کھینچنے پہ یا اس میں ٹرینڈ تو نہیں ہے. وہ لوکل لوگ صبح شام یہ کام جو کرتے ہیں وہی نکالتے ہیں. اور ڈیلے اس لیے بھی ہوا ہے کہ جو وہاں پہ جو کنٹریپشن انہوں نے لوکلز نے تیار کیا, آف کورس فوج بھی وہ دیکھ رہی تھی, وہ انہوں نے وہ پلی بنائی جس پہ وہ بندہ گیا پھر آیا, پر یہ اس ساری چیز کو ڈپلائی کرنے میں ٹائم لگتا ہے. اور سر میرے خیال میں یہ بات بھی ہے کہ ہمیں بس اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے برے حادثے سے ہم بچ کے آپریشن کامیاب رہا, اور آئندہ کے لیے انویسٹ کرنا ہے, آئندہ کے لیے انویسٹ کرنا ہے. یہ سارے کوشچنز اب اٹھ چکے ہیں. اس میں دیکھیے ایک قوم میں چاہے وہ کسی نے وردی پہنی ہوئی یا کسی نے وردی نہیں پہنی ہوئی, آپ دیکھیے کہ لوگوں نے وہاں پہ صبح شام کتنی محنت کی کہ یہ بچے ہمارے جو ہیں ان کوئی ایسی چیز نہ ہو جائے کہ ہم جلدی میں درستی جو ہے اس کو بھول جائیں. بہت اہم ہے کہ بہت ہی کیلکولیٹڈ اور اللہ کا شکر کرنا چاہیے کہ وہ اپنے لوگ جو ہیں اپنے جگر گوشوں کو واپس صحیح الحمدللہ. آئے دن ہمیں پاکستان سے کبھی کیا خبر ملتی ہے, ایک جو بس جا رہی ہے وہ پٹرول والی بیگن سے ٹکرا کے 30 آدمی مار کے ٹرین جو ہے وہ ڈی ریل ہو گئی. تو اللہ پاک اس ملک کو رحم کرے گی. یہ اس پرٹیکولر علاقے میں میرے خیال میں لوگوں کو نیگلیکٹ نہیں کرنا چاہیے. بالکل صحیح بات ہے. یہ طارق وحید صاحب نے بات کی کہ نیگلیکٹڈ یہ علاقہ ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ٹوٹل لوجسٹک سروے کرنا چاہیے کہ کہاں پہ اکراس دی ریور کتنی آبادی ہے, ان کی کیا ریکوائرمنٹ کیا ہے, وہاں پہ پار جا کے سکول کھولے نا جی, وہاں پہ مارکیٹیں قائم کریں, بچوں کو نہ جانا پڑے, فیملیز کو نہ جانا پڑے. Let the jeeps go and supply those people and they should get the education near their houses. یہی فیسلٹیز ہے جن کی, بالکل یہی فیسلٹیز ہے جن کی بات بھی ہم کر رہے ہیں, اور یہ سارے سوالات اٹھانے کا مقصد بھی یہ کہ اب ان علاقوں پر کام ہو سکے. وقت بڑا کام تھا. بہت شکریہ. ساتھ موجود تھے علی, آپ کا شکریہ. طارق وحید صاحب شکریہ.